الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نہایت عزت اور تعظیم کے لائق برادران اسلام، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم انقلاب کا تذکرہ کر رہے تھے اور بات یہاں تک پہنچی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر شعبہ زندگی میں ایک دیر پا انقلاب برپا فرمایا اور زمانے کا رنگ ہی تبدیل کر کے رکھ دیا، اور اللہ جل شانہ کا مقصود بھی یہ ہے کہ وہ رنگ مومن کی زندگی کے ہر شعبے میں نظر آئے اور مسلمان کی زندگی کا حسن و جمال بھی اسی میں ہی ہوتا ہے کہ دین اس کے ہر شعبے میں نظر آئے، صرف مساجد تک نہیں، صرف مدارس تک نہیں، صرف کاروبار معیشت تک نہیں، صرف سیاست تک نہیں، بلکہ میدان کارزار میں بھی نظر آئے کہ یہ خدا کا بندہ ہے اور یہ نفس کا بندہ ہے. تفریق معلوم ہونی چاہیے کہ کون خدا کے لیے لڑتا ہے اور کون اقتدار کی خاطر لڑتا ہے، زمین کی خاطر لڑتا ہے، وسائل کو غصب کرنے کی خاطر لڑتا ہے. یہ رنگ جس کو اللہ نے فرمایا، اللہ کا ایک رنگ ہے، ومن احسن من اللہ اس سے بغاور، اللہ کے رنگ سے اچھا رنگ کون سا ہوتا ہے؟ وہ تو بے نشان ذات ہے، اس کا کون سا رنگ ہے؟ اس کے رنگ سے مراد دین کا رنگ ہے. فرمایا اللہ کا بھی ایک اپنا رنگ ہے اور اللہ کے رنگ سے اچھا رنگ کون سا ہو سکتا ہے؟ تو ہماری زندگی میں جس قدر وہ رنگ جتنا نمایاں ہوگا وہی پہلو اتنا خوبصورت لگے گا، اور جس قدر جس شعبہ زندگی میں کہتے نا کہ فلاں چیز کا رنگ فلاں جگہ سے ہلکا پڑ کے آیا تو پھر وہ اس میں وہ چیز اچھی نہیں لگتی. کپڑوں میں بھی پہنتے پہنتے کہتے ہیں جہاں ہاتھ لگتے ہیں وہاں رنگ ہلکا پڑ جاتا ہے تو وہ کپڑے اچھے نہیں لگتے، آپ اکثر چھوڑ دیتے ہیں. بالکل یہی کیفیت مومن کے کردار کی بھی ہے کہ مومن کا جو لباس ہے جس کے لیے قرآن نے کہا لباس تقویٰ ذالک خیر، جو تقوی کا لباس ہے اس میں جب تک رب کا رنگ نظر آتا رہے اس میں شوخی ہوتی ہے، اس میں حسن ہے، اس میں جمال ہے، اس میں کشش ہے. جب رب کا رنگ اس میں اترنا شروع ہو جائے وہ رنگ اتنا ہی پھیکا پڑنا شروع ہو جاتا ہے،
پھر بدنما لگتا ہے. اگر کپڑوں کے بعض حصوں میں رنگ بہت شوخ ہو مگر باقی حصوں میں رنگ ہلکا پڑ جائیں تو وہ کپڑے اچھے نہیں لگتے. آج مسلمان کی سیرت کا بھی یہی عالم ہے کہ اس کا ایک پلو ہمیں بڑا اچھا لگتا ہے جب عبادات میں ہوتا ہے, مگر جب وہ معاملات میں جاتا ہے تو وہ رنگ ہمیں نظر نہیں آتا. بلکہ بعض دفعہ تو مسلمان اور کافر کے رنگ میں تفریق کرنا ہی مشکل ہو جاتا ہے کہ یہ مسلمان ہے یا کافر ہے, معاذ اللہ. تو اس وجہ سے خود اسلام بدنام ہو جاتا ہے. آج اسلام کے بارے میں بہت سارے شکوک و شبہات وہ ہمارے کردار کی وجہ سے پیدا ہو گئے ہیں. جس طرح ماضی میں آج سے چند سو سال پہلے مغربی دنیا میں عیسائی پادریوں نے اسلام کو بہت بدنام کیا, لیکن الحمدللہ یہ جو دنیا سکڑنی شروع ہوئی تو اسلام کے بارے میں لوگوں کو پتہ چلنا شروع ہو گیا. لیکن آج بھی مسلمان دنیا میں بھی اور غیر مسلم دنیا میں بھی جنہیں براہ راست قرآن و سنت سے دین سمجھنے اور سیکھنے کا موقع نہیں ملتا وہ ہمارے کردار کو اسلام سمجھتے ہیں. جس طرح مذہب کے ماننے والے اس کے نمائندے ہوتے ہیں اور مذہب وہ ان کی شکل میں ایک مجسم صورت نظر آتا ہے. ہماری شکل جتنی بگڑے گی اتنا دور سے نظر آنے والوں کو دین ایسا ہی نظر آئے گا, اور جتنا ہمارے خد و خال سنوریں گے دور سے آنے والوں کو دین خوبصورت نظر آئے گا. یہ الگ بات ہے کہ اہل مغرب نے اب مسلمان اور اسلام کو الگ کر کے دیکھنا شروع کر دیا, اور جب الگ کر کے دیکھا تو ان کو پتا چلا کہ یہ مسلمان کچھ اور ہیں اور امام الانبیاء کچھ اور تھے, ان کی گفتار اور ہیں اور قرآن کے احکامات اور ہیں. انہوں نے رائے ہدایت اختیار کی, مسلمان کو نظر انداز کیا, اسلام کو اپنے سینے سے لگا دیا. تو بہت ساری ایسی بحثیں ہمارے ہاں بھی چلتی ہیں. گزشتہ ہفتے آپ نے اخبارات میں یہ بحثیں پڑھی ہوں گی, اب اقبال اور قائد اعظم کے حوالے سے بھی ایسی بحثیں چل رہی ہیں کہ اقبال اور قائد اعظم وہ کوئی سوشلسٹ تھے یا مولوی تھے, وہ کوئی سیکولر تھے یا مولوی تھے, یہ بحثیں چل رہی ہیں. میں پہلے بھی وضاحت کر چکا مگر آج تھوڑی سی اس میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں. اس لیے لوگ بعض دفعہ اقبال اور قائد اعظم کا نام لے کے کچھ چیزیں منسوخ کر دیتے ہیں, جس سے یہ جو دو بڑی شخصیات ہمارے جو ہیرو ہیں قومی ہیرو, ان کے بارے میں نوجوان نسل کے ذہن بڑے الجھن کا شکار ہو جاتے ہیں, اور وہ لوگ جو دین سے محبت کرتے ہیں وہ ان کے حوالے سے کوئی بات وطنیت کی دیکھیں, اسلام کے خلاف کوئی بات دیکھیں, ان کو بڑی مایوسی بھی ہوتی ہے. تو ہم اپنے ان اکابرین کے بارے میں بہت سارے غلط فہمیوں کا شکار ہو جاتے ہیں, تو میں ایک دو وضاحتیں کرنا ضروری سمجھتا ہوں. اول بات یہ ہے کہ شیخ نور محمد کا بیٹا اقبال بھی کوئی شروع سے مفکر اسلام نہیں تھا, وہ شاعر مشرق اور ترجمان حقیقت نہیں تھا. شیخ نور محمد کا بیٹا اقبال مختلف مدارس سے گزر کر کے وہ ترجمان حقیقت بنا ہے, اور پونجا جناح کا بیٹا محمد علی بھی وہ اپنے جنم کے دن سے لے وہ کوئی قائد اعظم نہ تھا, وہ ایک قانون دان تھا, مگر بڑھتے بڑھتے اس کی فکر میں ترقی آئی, اس نے اسلام کو سمجھا تو ایک موقع پہ جا کے وہ قائد اعظم بنا. اس لیے اقبال اور قائد اعظم دونوں کی فکر میں بھی ارتقا ہوئی, ہر لحاظ سے ارتقا اقبال اور قائد اعظم کی فکر میں ہوئی ہے. بعض لوگ اقبال کے ابتدائی دور کی بات کرتے ہیں, بعد کے دور کی بات نہیں کرتے, اور قائد اعظم کے بھی ابتدائی دور کی بات اور ہے, بعد کے دور کی بات اور ہے. یہ بات ذہن میں رہے کہ یہ دونوں لوگ ایسے ہیں کہ جنہوں نے اپنی ابتدائی تعلیم, اقبال کو تو یہ شرف حاصل ہے کہ اگر وہ مولوی میر حسن کے سامنے زانو تلمس طے نہ کرتے تو شاید اقبال کدھر اور نکل جاتے, مگر قائد اعظم کو یہ ماحول بھی نہیں ملا. ان کی ساری تعلیم مغربی اداروں میں ہوئی, اور اقبال نے جا کے میونخ میں پی ایچ ڈی کیا, اور اس طرح سے قائد اعظم نے جا کے برطانیہ میں قانون کی ڈگری حاصل کی. وہ ایک خاص ماحول کے پروردہ لوگ تھے, اور اس ماحول میں جو کچھ اس ماحول سے جو اثر مرتب ہوتا ہے
وہ ان کے قلب و ذہن پر یقیناً تھا. یہ جس طرح آج ہم ٹیمپریچر جو باہر کا درجہ حرارت ہے ہمیں متاثر کر رہا ہے، اسی طرح سے انسان جس ماحول میں رہتا ہے اس کا ماحول اسے متاثر کرتا رہتا ہے. غیر شعوری طور پر تو اقبال اور قائد اعظم کو بھی اس مغرب کے ماحول نے متاثر کیا تھا. اس لیے جب اقبال نے پی ایچ ڈی کا مقالہ لکھا دا ڈیولپمنٹ آف میٹافزکس ان پرشیا کے نام سے اقبال کا پی ایچ ڈی کا مقالہ ہے، یہ مقالہ اقبال نے لکھا تو اس کے 18 سال بعد اقبال کے اس مقالے کا جب اردو میں ترجمہ ہوا فلسفہ عجم کے نام سے، تو اقبال نے تحریری اجازت دی یہ ترجمہ چھاپنے کے لیے. تو اس میں اقبال نے لکھا کہ یہ مقالہ میں نے آج سے 18 سال پہلے لکھا تھا، اس دوران مجھ پر بہت سارے حقائق منکشف ہوئے ہیں اور میری رائے میں بہت انقلاب رونما ہو چکا ہے. اب اس مقالے کا بہت تھوڑا حصہ ایسا ہے جو تنقید سے بچ سکے گا. اس سے کیا بات معلوم ہوئی کہ اقبال نے جب پی ایچ ڈی کا مقالہ لکھا اس وقت اقبال کی سوچ اور تھی، جب اس کا ترجمہ شائع ہونے لگا اقبال کی سوچ تبدیل ہو گئی. تو اقبال کی سوچ میں جو ارتقا ہوا یہ ہر پہلو سے ہوا. تصوف کے بارے میں اقبال کی سوچ میں ارتقا آیا، اور وطنیت اور اسلام کی آفاقیت کے بارے میں اقبال میں ارتقا آیا. ایک زمانہ تھا وہ کہتے تھے سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم ہیں بلبلیں اس کی، یہ ہے گلستان ہمارا. ایک زمانے میں اقبال کی آنکھ سب سے زیادہ خوبصورت خطہ وہ ہندوستان کو دیکھتی تھی، پر اقبال جب اوپر گیا اقبال کی سوچ میں ارتقا پیدا ہوا تو پھر اقبال نے کہا چین و عرب ہمارا، ہندوستان ہمارا، مسلم ہے ہم، وطن ہے سارا جہاں ہمارا. یہ وطنیت سے آفاقیت اور عالمگیری کی طرف اقبال گئے. تو اقبال کی اس سوچ کو جو ان کی ارتقائی سوچ ہے اسی تناظر میں دیکھنا چاہیے. اب اگر آج بھی کوئی یہی کہیں کہ اقبال وطنیت پرستی کے قائل تھے یہ بات بالکل غلط ہوگی. وہ اقبال کا ابتدائی زمانہ تھا جب اس نے آرنلڈ سے پڑھا تھا. جب اقبال کی سوچ پر آرنلڈ کا اثر تھا تو اقبال اور طرح سے دیکھتا تھا. جب اقبال نے قرآن کو بنظر عمیق پڑھا تو اقبال کی نگاہوں سے ایسے پردے اٹھے کہ وہ ہم اس کو کہتے ہیں ترجمان حقیقت بن گیا. تو اس لیے جو بعد کا دور ہے یہی مستند ہے. اسی طرح سے قائد اعظم بھی وہ ایک قانون دانی تھے اور وہ بھی اسلام کے بارے میں اتنا ہی کچھ جانتے تھے جس طرح اس زمانے کا ایک عام انسان یا آج عام پڑھا لکھا انسان اسلام کے بارے میں جانتا ہے. اس لیے کہ یہ وجہ ہے کہ انہوں نے 7 فروری 1935 میں جو سینٹرل لیجسلیٹو کاؤنسل میں جو تقریر کی انہوں نے یہ کہا کہ مذہب کو سیاست سے الگ رکھنا چاہیے، چونکہ مذہب یہ خدا اور بندے کا معاملہ ہے. مگر یہ بھی قائد اعظم کا ابتدائی دور تھا. جب قائد اعظم کو دین پڑھنے کا موقع ملا اور اسلام کو سمجھنے کا موقع ملا تو کرتے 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 ایک مرحلہ ایسا آیا 1944 میں جو قائد اعظم نے طلبہ سے خطاب کیا، انہوں نے کہا اسلام ہی ہمارا رہنما ہے اور یہ ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، ہمیں کسی سرخ اور پیلے نظام کی ضرورت نہیں ہے، نہ ہمیں سوشلزم، کمیونزم اور نیشنلزم کی ضرورت ہے، ہمارے لیے اسلام ہی کافی ہے. یہ قائد اعظم کا ارتقائی مرحلہ تھا. اور یہی بات انہوں نے سٹیٹ بینک کا جب افتتاح کیا کراچی میں، غالباً یہ جولائی 1948 کی بات ہے، تو جولائی 1948 میں جو قائد نے خطاب کیا اس میں قائد نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم ایک ایسا شاندار معاشی نظام قائم کریں جس کی بنیاد معاشرتی انصاف اور عام لوگوں کی ضروریات کو پورا کرنے پر ہو، اور یہ معاشی نظام اسلام کے سنہری اصولوں کی بنیاد پر ہی قائم ہوگا. یہ قائد اعظم کے وہ نظریات تھے جو وقت کے ساتھ تبدیل ہوتے رہے. جس طرح ان کے سیاسی نظریات تبدیل ہوئے دین کے بارے میں ان کے نظریات تبدیل ہوئے. سیاسی نظریات کے بارے میں تو آپ نے پڑھا کہ ایک زمانے میں متحدہ ہندوستان کے قائل تھے اور وہ بھی نیشنل کانگریس میں شامل تھے، پر 1913 میں
جب وہ مسلم لیگ میں شامل ہوئے تو پھر وہ الگ وطن کا مطالبہ کرنے پر پوری طرح سے یکسو ہو گئے. لہذا اقبال اور قائد اعظم کے بارے میں اس طرح کی بیان بازی یہ ہر طرح سے یہ غلط ہے, اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے. دوسری بات جو کی جاتی ہے کہ مسلمان یہ آپس میں لڑتے جھگڑتے ہیں, یہ مسلمان ان کے علماء فتوا بازی کرتے ہیں, ایک دوسرے کو کافر قرار دیتے ہیں, واجب القتل قرار دیتے ہیں, اور یہ فرقہ واریت کی بنیاد پر یہ ایک دوسرے کو مار رہے ہیں. اگر یہ اسلام ضابطہ حیات کے طور پہ نافذ کرنے کی کوشش کی, یہ کوشش کی گئی تو اور زیادہ خون خراب آئی ہوگا. اور کئی بین الاقوامی نشریاتی اداروں نے پچھلے ہفتے میں ایسے انٹرویو شائع کیے اور جس میں یہ کہا گیا کہ پاکستان میں خرابی اس وقت پیدا ہوئی جب مذہب کو سیاست میں داخل کرنے کی کوشش کی گئی. میں اس بات کی اس حد تک وضاحت کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ الحمدللہ مسلمانوں میں سے کسی مکتمہ فکر کے کسی مستند عالم دین نے آج تک کسی مسلمان کو قتل کرنے کا فتویٰ جاری نہیں کیا ہے. کسی مکتمہ فکر نے, اہل سنت نے یا اہل تشیع نے, کسی نے بھی ایسا نہیں کیا. وہ خارجیوں کا ایک مخصوص ٹولہ اور گروہ ہے, وہ ان کو اہل سنت نہیں قرار دیا جا سکتا. ہمارا میڈیا خام خواہ یہ شیعہ سنی فساد قرار دیتا ہے, یہ بالکل جھوٹ ہے. یہ شیعہ سنی فساد نہیں ہے, یہ خارجی اور شیعہ فساد ہے. اہل سنت کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اہل سنت کا کوئی عالم کسی بھی شیعہ کو قتل کرنے کا نہ فتویٰ دیتا ہے نہ اس کو جائز سمجھتا, یہ شرن حرام اور ناجائز ہے. لیکن یہ مغربی میڈیا نے چونکہ یہ اصطلاح استعمال کی, ہمارا میڈیا بھی وہی راگ الاپ رہا ہے کہ شیعہ سنی کا فساد ہے, حالانکہ سنیوں کا کوئی فساد نہیں ہے. سنیوں کے کئی ایسے گروہ ہیں کہ جو سرے سے اس سے دور ہیں. اور الحمدللہ یہ بات اب دنیا کو سمجھ آ رہی ہے کہ کون لوگ فتنہ فساد کرتے ہیں. اندرون ملک بھی سمجھ آ رہی ہے, بیرون ملک بھی سمجھ آ رہی ہے. وہ محدود سا طبقہ ہے جو ملک میں فساد کر رہا ہے یا جو دوسروں کو قتل کرنا شرن جائز سمجھتا ہے. ورنہ ہماری غالب اکثریت, کیا ہمارے تمام علماء اس بات پر متفق ہیں, کسی کا خون بہانا درست نہیں ہے. اور یہ اندرون ملک بھی یہ بات سمجھ آ رہی ہے. مجھے ایک دن ایک صاحب ڈیرہ اسماعیل خان کے یہاں ڈرائی فروٹ کا کام کرتے ہیں, کہنے لگے میرے بھائی کو ڈیرہ اسماعیل خان جاتے ہوئے چیک پوسٹ پہ وہاں فوجیوں نے روک لیا, اس کی جامع تلاشی شروع کی, بٹوا نکالا تو بٹوے میں پیر میر علی شاہ کا فوٹو نکل آیا. تو وہ بٹوا بند کر کہاں چلے جاؤ بھائی, ہمیں پتہ چل گیا تم وہ نہیں ہو. تو معلوم ہو گیا, انہوں نے کہا ہمیں پیر میر علی شاہ کا فوٹو جس کے بٹوے میں ہے وہ آدمی دہشت گرد نہیں ہو سکتا. یہ لوگوں کو بھی پتہ چل گیا. اور یہ بات بیرون ملک میں لوگوں کو سمجھ آ گئی کہ یہ خارجیوں کا محدود سا ٹولہ ہے جو اس طرح کے فسادات کرتا ہے, ورنہ اہل سنت کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور میں نے شاید آپ کو بتایا تھا کہ ایک دفعہ مجھے کسی نے بتایا, غالباً میں اس وقت بلجیم میں تھا, تو وہاں ایک صاحب نے کہا کہ میرے پاس سیکورٹی کے لوگ آ گئے, وہ بادشاہ تھے, تو انہوں نے کہا میری دکان پر درود و سلام اور اس کا فلیمش زبان میں ترجمہ لکھا ہوا تھا. تو انہوں نے آ کے جب وہ ترجمہ پڑھا, ترجمہ پڑھنے کے بعد مجھ سے پوچھا ڈو یو فالو صوفیز, کیا تم صوفیاں کے ماننے والے ہو؟ تو میں نے کہا یس. انہوں نے کہا اوکے, یہ کہہ کے وہاں سے واپس چلے گئے. انہوں نے کہا ہمیں پتہ چل گیا کہ تم وہ نہیں ہو. یہ محدود سا طبقہ ہے جو اپنے آپ کو سنی کہلاتا, ورنہ یہ بنیادی طور پر خارجی ہیں. نہ کوئی شیعہ سنی کا بھی کوئی جھگڑا نہیں ہے, یہ بات بالکل واضح ہے. اور جو دین نے تعلیم دی ہے وہ اس بات کی متحمل نہیں ہے. جو دین اسلام کی تعلیم ہے, جو مسلمان کیا غیر مسلم کی جان مال عزت آبرو کا تحفظ جو دین نے فراہم کیا ہے, آج تک کوئی معاشرہ فراہم نہیں کر سکا. یہ جو جدید دور کے لوگ ہیں اور مغرب کو فخر ہے انسانی حقوق پر, مگر انسانی حقوق کا جو تحفظ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا روح زمین پر کوئی کبھی کر نہیں سکتا. یہاں معیار ہی بڑا مختلف ہے. اب اس حدیث کو دیکھو, غالباً ترمذی کی حدیث ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل ایمان کو کیا معیار دیا؟ فرمایا لا تکون امتن تقولون, کہا میرے ماننے والوں یاد رکھنا بھیڑ چال نہ کرنا. لا تکون امتن, تم دوسروں کے رویوں کو نہ اپنانا. تقولون ان احسن الناس احسننا
وَإِن ظَلَمُوا ظَلَمْنَا، کہ یہ نہ کہنا شروع کر دوں کہ اگر کسی نے ہمارے ساتھ احسان کیا تو ہم بھی احسان کریں گے، کسی نے ظلم کیا تو ہم بھی ظلم کریں گے۔ آج یہی ہو رہا ہے، آج یہی ہوتا ہے۔ یہ دین کا یہ مزاج بھی نہیں ہے کہ مسلمان کے ہاتھ پاؤں باندھ کر کے اور درندوں کے سامنے اور ظالموں کے سامنے ڈال دیا جائے کہ مسلمان کوئی مزاحمت بھی نہ کرے، یہ بات نہیں ہے۔ مسلمان کو اس بات کا حق ہے کہ وہ ظلم کا جواب دے اور وہ قاتل کا ہاتھ پکڑے اور قاتل کو عبرتناک سزا دے۔ لیکن فرمایا یہ نہ کہنا لا تکونوا اماتن، یہ نہ ہو کہ جس طرح لوگ کہتے ہیں ان احسن الناس احسننا وان ظلموا ظلمنا، اگر لوگوں نے انصاف کیا تو ہم بھی انصاف کریں گے، انہوں نے ظلم کیا تو ہم بھی ظلم کریں گے۔ ظلم کا کہا، ظلم نہیں کر سکتے، بدلہ لے سکتے ہو، برابری کا بدلہ لے سکتے ہو، ظلم نہیں کر سکتے۔ اور پھر فرمایا وَتِّرُوا أَنفُسَكُمْ، خدا کے بندو اپنے نفس کو لگام دے کے رکھنا، یہ نہ ہو کہ خدا کے دشمن وہ ظلم کریں تو تم بھی ظلم کرنا شروع کر دو، تم ظلم کرو گے تو تم میں اور ان میں فرق کیا ہوگا۔ خدا کے لیے لڑنے والوں اور نفس کے خاطر لڑنے والوں میں پھر فرق کیا ہوگا؟ فرمایا کیا کرنا، ان احسن الناس ان تحسنوا فان اساءوا فلا تظلموا، کہا اگر لوگ اچھا کریں تو اچھائی کا بدلہ اچھائی سے دینا، مگر لوگ برا کریں تو تم کسی پہ ظلم نہ ڈانا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ ظلم کا مطلب یہ ہے کہ کرے ایک اور بھرے دوسرا، اور بدلہ یہ ہے، برائی کا بدلہ یہ ہے کہ قاتل کو جہنم رسید کرنا، یہ بدلہ ہے، اس کی اسلام نے اجازت دی ہے۔ مگر قتل کرنے والا اور ہو، آپ دوسرے کو قتل کرنا شروع کر دیں، یہ ظلم ہے، یہ جاہلیت کا کلچر تھا۔ اسی کو تو اسلام ختم کرنے کے لیے آیا تھا کہ کرے کوئی بھرے کوئی۔ فرمایا وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ إِلَّا الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا، کہا جو تمہیں للکارے تم بھی للکارو، جو تم پر تلوار اٹھائیں تم بھی تلوار اٹھاؤ، جو تم پر نیزہ برسائیں نیزہ برساؤ، جو تم پر میزائل برسائیں تم میزائل برساؤ، اس بات کی اجازت ہے۔ مگر یہ نہ ہو کہ تمہیں کوئی اور ظلم کا نشانہ بنائے، تم کسی اور کو ظلم کا نشانہ بناؤ، پھر تم میں اور ان میں فرق کیا ہوگا؟ تم نے ظلم نہیں کرنا ہے۔ یہ اگر مسلمان یہی اس کو اپنا وتیرہ بنا لے کہ جس نے ظلم کیا بدلہ لیا جائے تو ظالم سے لیا جائے، معصوم لوگوں سے بدلہ نہ لیا جائے۔ ڈراؤن حملہ جنہوں نے کیا بدلہ لیا جائے تو ڈراؤن حملے کرنے والوں سے لیا جائے، معصوم لوگوں سے اس کا بدلہ نہ لیا جائے۔ یہ ہوگا یہ ظلم ہو جائے گا۔ لا تکون امتن، تم ایسا نہیں کرنا۔ اور یقینی بات یہ ہے کہ جب مسلمان اس اخلاقی برتری کا مظاہرہ کرتا ہے برکتیں پیدا ہو جاتی ہیں۔ ہم بھی ان نفس کے غلاموں کی طرح سے، ان کافروں بدماشوں گنڈوں کی طرح سے، اگر ہم بھی انسانیت کا خون بہائیں تو خدا کی راہ میں لڑنے والوں اور شیطان کی راہ میں لڑنے والوں کا فرق کیا ہوگا؟ اور جہاں مسلمان نے یہ محسوس کیا کہ اس کے جذبات خدا کے دین کے تابع ہیں، اللہ نے برتری عطا فرمائی۔ یہی افغانستان کے طالبان ہی تھے نا کہ وہ رڈلے صحافی جب ان کی گرفت میں آئی، جب گرفتار ہو گئی، وہ ان کے منہ پر تھوکتی تھی، وہ اس کو ڈبل روٹی پیش کرتے تھے، کھانے کے پیش کر، اس کی عزت کی حفاظت کی۔ تو آپ نے دیکھا کہ مسلمان نے غیر مسلم کی طرح سے ہماری عزتیں، جہاں یہ مغرب کے درندے داخل ہوئے انہوں نے کسی مسلمان کی عزت کی پرواہ نہ کی، مگر جہاں ہم نے ایک غیر مسلم عورت کی عزت کا تحفظ کیا تو اس ملک سے جانے سے پہلے اس نے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ دیا تھا۔ اسلام اخلاق سے پہلا ہے، اسلام غارت گری سے نہیں پھیلا، اسلام کے پاس سب سے بڑی تلوار اس کا اخلاق ہے۔ اگر مسلمان اس اخلاق کو اپنائے گا تو یقیناً برکتیں ہوں گی، اور اس کی بنیاد وہ جان کا تحفظ، سب سے پہلے جان کا تحفظ ہے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لن یزال المؤمن فی حسنات دینہ ما لم یصب دما حراما، کہا جب تک مسلمان کسی کا حرام خون نہ بہائیں وہ دین کے اسی دائرے میں رہتا ہے، جب حرام کسی کا خون بہا لیں وہ دین کے دائرے سے باہر نکلنا شروع ہو جاتا ہے۔ مسلمان کی کیا، غیر مسلم کی بھی جان کی حفاظت مسلمان کی ذمہ داری ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل ذنب اصلی ان یغفر
इल्ला मम मात मुशरिका व मैं यक्तुल मोमिन मुतअम्मिदा, कहा हर शख्स को अल्लाह माफ कर सकता है, दो को खुदा माफ नहीं करेगा, वो शख्स जो शिर्क की हालत में दुनिया से गया और वो शख्स जो किसी मुसलमान का खून ना हक बहा के दुनिया से गया, खुदा उसको माफ नहीं कराएगा। ये एक बहुत बड़ी अहम चीज है और इसमें बहुत एहतियात की जरूरत है। कोई शख्स इस तरह से अगर इंसानों का खून बहे और फिर वो ये दावा करें कि मैं मुसलमान भी हूं और ये जिहाद भी है, ये कोई जिहाद नहीं है, बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हद तक फरमाया, इदल तकल मुसलमान बेसैफेहमा फल कातिल वल मक्तूल फिन नार, कहा जब मुसलमान तलवार लेके एक दूसरे के सामने आ जाए, वो कातिल भी जहन्नमी है, मक्तूल भी जहन्नमी है। अगर कोई शरई वजह नहीं है लड़ने की, अगर एक दूसरे का खून बहाने के लिए आमने सामने आ जाए, फरमाया कातिल भी जहन्नमी है, मक्तूल भी जहन्नमी है। सहाबा ने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कातिल की बात तो समझ आती है, ये मक्तूल क्यों जहन्नमी हो गया? फरमा इन्नहु कान हरीसन अला कत्ल साहिबी, फरमाया ये भी उसको कत्ल करना चाहता था, ये अलग बात है कि पहले उसने इसको कत्ल कर दिया, पर ये दोनों एक दूसरे को मारने के लिए सामने थे। तो फरमाया कातिल भी जहन्नमी है, मक्तूल भी जहन्नमी है। इसलिए इंसानी जान की बड़ी अहमियत है और इस इंसानी जान पर कोई आदमी ज्यादती कर ले तो फिर उसकी बाकी कोई गुनाह न भी हो तो बरोज हशर रसूलुल्लाह ने फरमाया अव्वल मा युक्दा बैन नास फिद दमा, का सबसे पहले बरोज हशर जो फाइल खुलेगी वो कत्ल ना हक की फाइल ही होगी। हुकूकुल्लाह में सबसे अव्वल मा सुइला अनिस सला, पहला सवाल हशर में वो नमाज के बारे में होगा, अल्लाह के हक के बारे में और बंदों के हक के बारे में सबसे पहले कत्ल के मुकदमात की अल्लाह फैसला फरमाएंगे। और रसूल ने फरमाया कातिल मक्तूल कातिल को दामन से पकड़ करके आएगा और उसकी रगे जान से खून के फवारे जारी होंगे और कहेगा या अल्लाह यही है जिसने मुझे कत्ल किया है। सबसे पहले जितने कातिल हैं उनके खिलाफ फर्द जुर्म आयद होगी। लिहाजा ये कोई मामूली बात नहीं है कि किसी का ना हक खून बहाना, इस मामले में बड़ी एहतियात की जरूरत है और इन तालीमात को पेश नजर रखने की जरूरत है। और अगर कोई आदमी इस तरह से करे, किसी ने एक को कत्ल किया वो दूसरे के हाथ मारा गया तो वो शहीद नहीं होता, शहीद वो है जिसका दामन साफ है। ये बंदों का हक ऐसा है, और जान ले लेना दूर की बात है, कोई माली मामले में भी अगर किसी ने हेरा फेरी की वो शहीद नहीं होता। आज तो हम कातिलों को भी शहीद करार देते हैं, जो कि शादी के सर्टिफिकेट हम जारी कर रहे हैं, पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मेयार दिया उसमें कोई आदमी कातिल तो दूर की बात है, कोई बदयानत शख्स भी शहादत के मनसब पर फायज नहीं होता। इसलिए तो रसूल ने फरमाया कुल दैनिन युमकना यकफर अल्लाह, हर देन ये मुमकिन अल्लाह माफ कर दे, इस तरह के हदीस के अल्फाज हैं। और फिर उसने फरमाया हर गुनाह खुदा माफ कर देता है, इल्ला देन, कहा हर गुनाह खुदा शहीद का माफ कर देगा मगर जिसका कर्जा लिया हुआ कर्जा खुदा माफ नहीं करेगा। अगर पैसा लिया है तो पैसा माफ नहीं होता, शहीद को तो जान ली है तो वो कैसे माफ होगी। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सहाबा ने कहा या रसूलुल्लाह फलां आदमी शहीद हो गया है, तो आपने फरमाया कल्ला कद राय तो फिन्नार, कहा हरगिज नहीं, मैं तो उसको दोजख में देख रहा हूं। रसूलुल्लाह के जमाने का शख्स है, रसूलुल्लाह का है सहाबी और अल्लाह के रसूल कह रहे हैं कद राय तो फिन्नार, कल्ला, फरमाए हरगिज वो शहीद नहीं है, वो तो दोजखी है, मैं उसको दोजख में देख रहा हूं। पूछा गया क्यों दोजख, बेबात इन कद गल्ला, कहा माले गनीमत में से उसने एक चोगा छुपा लिया था, माले गनीमत में से कपड़ा छुपाने पर भी कोई आदमी अगर अल्लाह के रसूल के जमाने में भी मारा जाए तो वो मनसब शहादत में नहीं पहुंचता, लोगों की जान लेने वाले कैसे मनसब शहादत में पहुंचेंगे। हर चीज ऐसा नहीं है, अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए कि जिस तरह अल्लाह ने हमें ये दीन दिया उसी तरह से उसके जाब्तों को माने। मैं आखिर में, वक्त बहुत थोड़ा रह गया, एक मसला जो जनाजे से मुतल्लिक हमने बात शुरू की थी, अगला मसला हम कहां तक पहुंचे थे कि कब्र में कौन उतारेगा, औरत को महरम उतारेंगे, मर्द के लिए
करीबी रिश्तेदार हूं तो बेहतर, वरना जो उतार ले। लेकिन उतारते हुए क्या कहेंगे? उतारते हुए वो पढ़ेंगे बिस्मिल्लाह वाला मिल्लत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बिस्मिल्लाह वाला मिल्लत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये पढ़ेंगे। और उसके बाद फिर जब तख्ते रखने के बाद मट्टी डाल दी जाए, मट्टी सबसे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जनाजे पर तशरीफ ले गए, आपने तीन लप तीन चुल्लू वो भर के मट्टी के आपने सिराने की तरफ डाले, उसके बाद फिर मट्टी डाल दी जाए। जब मट्टी डाल दी जाए तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मट्टी डाल दी जाए तो फिर क्या किया जाए? युकरा बे फातिहतिल बकरा इंदा रासी व बे खातिमतिल बकरा इंदा रिजले है। कहा सूरह बकरा की इब्तदाई आयात अलिफ लाम से मुफलिहून तक उसके सिराने की तरफ, और फिर सूरह बकरा का आखिरी रुकू उसकी पांची की तरफ, वहां ये तलावत कर लिया जाए। ये मसनून है, मगर इसका मतलब ये नहीं है कि इससे अलावा कुछ नहीं पढ़ना चाहिए। बाद दफा जनाजे दफन हो रहे होते हैं, लोग अक्सर सियासी तबसरे कर रहे होते हैं, और जो पास खड़े हैं वो भी कोई अल्लाह का जिक्र नहीं करते, वो समझते हैं कि शायद खामोश रहना जरूरी नहीं, उस मरहले पर भी पढ़ना ये फायदे की बात है। अगर आदमी जिक्र करेगा तो खुद भी फायदा है, मैयत को भी फायदा है, और खुद फायदा यह है कि जिक्र की बरकत हमें हासिल होगी। रसूलुल्लाह ने हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद को देखा, खामोश खड़े थे, कहा अब्दुल्लाह जबान को अल्लाह के जिक्र से तर रखा करो, चूंकि कब्र में बड़ी तवील खामोशी होगी। इसलिए खुद भी जिक्र करें आदमी, इस जिक्र का फायदा खुद भी है और जो मदहून हो रहा है ये उसको भी फायदा है। अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। अगली सफ़े पुर कर